اعلیٰ رسول الکریم اما بعد جو پوری بھلیسا کے اندر اور خاص ملک پورہ کے اندر بھی یہ احتجاج ہوا ہے کل رات جو کل ایک ستپال نامی ان کے ساتھ دو آدمی اور ہیں جنہوں نے جو ادھمپور علاقے سے تعلق رکھتے ہیں اور ریاسی کے اندر انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مقدس شان اقدس میں گستاخی کی ہے تو گستاخی بہت ناجائز ناشائستہ الفاظ کہے ہیں اور بکے ہیں تو ہم نے ابھی احتجاج کیا ہے اور احتجاج کو اکیلے نہیں کیا ہے بلکہ ایڈمنسٹریشن ایس ایچ او سائی وغیرہ موجود تھے ان کی موجودگی میں ہم نے احتجاج پورا من احتجاج ڈسٹینس ماسک یہ پورا احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے ہم نے احتجاج کیا پورا من طریقے سے اور ایڈمنسٹریشن کے خلاف نہیں کسی پولیس کے خلاف نہیں اور کسی حکومت والوں کے خلاف نہیں بلکہ ہمارا احتجاج یہ رہا ہماری مانگ یہ ہے ہماری خواہش یہ ہے کہ گستاخ رسول کو جلد از جلد سزا دی جائے گی اگر سزا نہ دی جائے تو ہم تین چار دن کے بعد پھر روڈ پر آئیں گے راستے بلاک کریں گے ہم سب کچھ سہ سکتے ہیں برداشت کر سکتے ہیں لیکن اپنے نبی محترم نبی مکرم سید عالم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی برداشت نہیں کر سکتے ہیں صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پھانسی دی جا رہی ہے مکہ کے اندر غالباً خبیب ان کا نام تھا حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کہا جا رہا آپ کو پھانسی پر چڑھا کر کے اگر آپ نے لفظ محمد کہا ہم آپ کو چھوڑ دیں گے اگر لفظ محمد نہیں کہا تو ہم آپ کو قتل کر دیں گے ہم کو پھانسی دیں گے آپ جان سے جائیں گے صحابی نے کہا لفظ محمد کہنا گستاخی ہے جب صحابہ رسول نے مجھے اور تمام مسلمانوں کو پوری امت کے مسلمانوں کو یہ تعلیم دی ہے کہ دیکھو ایک صحابہ رسول لفظ محمد کی گستاخی کو برداشت نہیں کر سکتا ہے تو یہاں کے جموں کشمیر کے ہندوستان کے مسلمان ایسی بڑی گستاخی کیسے برداشت کر سکتے ہیں تو ہم نے جو احتجاج کیا ہے پرامن طریقے سے احتجاج کیا ہے کہ ہماری آواز ہمارا میسج ہمارا پیغام جو ہے وقت کے حکومت تک پہنچے اگر پولیس والے یعنی تھانے والے ان اس کو پھانسی نہیں دے سکتے ہیں تو جو کورٹ ہے جو عدالت ہے وہ کیا انصاف دے گی جموں کشمیر ریاست جموں کشمیر کی جو ہے وہ حکومت سے ہماری گزارش ہے استدعا ہے درخواست ہے کہ ہماری اس درخواست کو پورا کیا جائے یہ ورنہ ہم اس لاک ڈاؤن کا احتیاط کرتے ہوئے پرامن طریقے سے جو اس کی مذمت کرتے رہیں گے بھوکا پیاسا رہ سکتے ہیں سہ سکتے ہیں ہم باپ کی والدین کی گستاخیاں برداشت کر سکتے ہیں بیٹے کی قربانی بیٹے کو ذبح کر دے کوئی وہ قربان کر سکتے ہیں لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہم قرآن کی شان میں گستاخی قطعی طور پر برداشت نہیں کر سکتے ہیں ہمارا یہ ہمارا میسج پاس ہونا چاہیے ہماری درخواست ہماری ہمارا پیغام آگے جانا چاہیے ہمارے کان سننا چاہیے ہم مشکور ہیں ممنون ہیں جموں کی پولیس نے بہت اچھا کام کیا ہے انہوں نے راتوں رات ایف آئی آر لانچ کیا ہے ایف آئی آر لگائی ہے پرچہ کاٹا ہے ملزمین کو پکڑ لیا ہے لیکن پکڑنا ہی مقصود نہیں پکڑنا ہی کافی نہیں گرفتار حوالات کرنا ہی کافی نہیں اندر رکھنا ہی کافی نہیں ٹھیک ہے اس سے ہنگامہ بیٹھ گیا لیکن ہم چاہتے ہیں ہماری آنکھیں دیکھے ہمارے کان سنے کہ آپ نے ایسے ستپالوں کے ساتھ ایسے گستاخوں کے ساتھ حکومت ریاست جموں کشمیر نے کیا سلوک کیا ہے بالکل ہم اس کے متمنی ہیں ہم شوق رکھتے ہیں ہم یہ اس کے انتظار میں ہیں آج شام تک کل شام تک پرسوں شام تک ہمارے کان کیا سنیں اور اخبار میں ہم کیا پڑھیں بس انہی باتوں سے میں رخصت ہوتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب